سے پہلے تو کے پی کے میں آنے والی یو ایس ایڈ امداد کو روک لیں اور انصاف کی بات کرنے والے تو سب سے پہلے مشال خان کو انصاف دے دیں اور پی ٹی آئی کونسلر کو گرفتار کر لیں جو آزاد گھوم رہا ہے. جب آپ پہ سیلاب زلزلہ اور قدرتی آفات آتی ہیں تو سیاستدان خوش ہوتے ہیں کہ چلو ایک نیا موقع مل گیا بیرونی امداد کو ہڑپ کرنے کا اور نئی ویکنسیاں بنیں گی جن کے نام پہ پیسے اپنی جیبوں میں ڈالے جائیں گے. لیکن میں بہت خوش ہوں کہ آپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے کیونکہ آپ اسی قابل ہیں. پاکستانی قوم میں غیرت ہوتی تو یہ ان کے ساتھ نہ ہو رہا ہوتا. تو آپ ان کے جلسوں میں ناچتے نہیں, آپ ان کا گربان پکڑتے اور پوچھتے کہ ہمارا ٹیکس کا پیسہ کدھر گیا. جو ڈالروں کی امداد باہر سے آتی ہے وہ کدھر چلی گئی؟ آپ کے ساتھ یہی ہونا چاہیے, آپ کے ساتھ یہی ہو رہا ہے. آپ جھوٹی تعریفیں سننے والے اور ان سے اپنا پیٹ بھرنے والے ہیں. اور آپ نے, معاف کیجئے, آپ نے یہ مقدر خود اپنے ہاتھوں سے لکھا ہے. کوئی آپ کا ذمہ دار نہیں, کوئی آپ کا سوروار نہیں, یہ خود آپ اپنے ساتھ کر رہے ہیں. اور مجھے بڑی خوشی ہے, مجھے بڑا اطمینان ہے کہ پاکستانی قوم کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے.